किया, अम्मा हवा को वजूद अता किया। आदम अलैहिस्सलाम की बाई पिसली से आपको मैं पूछना चाहता हूं, इस्लाम में हर चीज में दाया अफजल। खाना शुरू करो दाएं हाथ से, पानी पियो दाएं हाथ से, चलो तो दाईं तरफ से, बैठो तो दाईं तरफ, दाया दाया दाया, दाईं तरफ सीधी तरफ सुन्नत है। लेकिन मौला मेरे बात समझ में नहीं आती, मेरे करीम तेरी हिकमतों पे कुर्बान, हर चीज को तूने दाएं तरफ से पसंद किया, लेकिन जब औरत को पैदा किया तो तूने बाई पिसली से पैदा किया। तो गोया के कुदरत का नकीब जवाब देगा नादान, बाई तरफ दिल है और हमने दिल के सबसे करीब वाली पिसली से तेरी औरत को पैदा किया, या औरत को पैदा किया। औरत न पैर की जूती का नाम है, औरत न सर के ताज का नाम है, औरत दिल के करीब की पिसली का नाम है। इसीलिए इसे दिल में रखा जाता है, इसे दिल में जगह दी जाती है। खातून जन्नत की कनीज हो। तो बहरहाल मैं दूर ना निकल जाऊं, इसलिए अर्ज कर रहा था, आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी तरह हुस्न का पैकर देखा, अपनी तरह हुस्न का मुजस्समा देखा। तो आदम को जब औरत नजर आई तो मर्द की फितरत है, जहां औरत दिखी कशिश है औरत के अंदर, मर्द उस तरफ बढ़ता है। अल्लाह के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम अम्मा हव्वा की तरफ बढ़े। हव्वा किसके लिए पैदा की गई? आदम के लिए, क्योंकि और कोई मर्द तो है नहीं। गोया के इस एतबार से हजरते हव्वा सिर्फ आदम के लिए है, और जो औरत जिस मर्द के लिए निकाह से पहले मुख्तस कर दी जाए, इसी मुख्तस करने को मंगनी कहते हैं। अल्लाह अकबर। हजरते आदम अलैहिस्सलाम अपनी मंगीतर की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाह फरमाते रुको रुको आदम रुको, अभी बात न करना। अल्लाह ये तो मेरे लिए पैदा हुई, मैं बात क्यों ना करूं? इरशाद हुआ आदम अभी निकाह नहीं हुआ तेरा, इसलिए बात न करना। अब मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, मगरबी तहजीब में डूबकर अपने हाथों से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली मेरी कौम की बेटी बता, जब शौहर आदम जैसा मासूम हो और बीवी हव्वा जैसी महफूज हो, हव्वा जैसी औरत कौन? जिसकी औलाद में नूह जैसे बेटे, शीश जैसे बेटे, इब्राहिम जैसे बेटे, इस्माइल जैसे बेटे, मूसा जैसे बेटे, ईसा जैसे बेटे, मुस्तफा जाने रहमत जैसे बेटे, तमाम मर्दों की मां हव्वा, अक्सर औरतों की मां। अल्लाह अकबर। एक जान से अल्लाह ने मर्द औरतों को पैदा किया। मैंने कुरान की आयत पढ़ी, उस मर्द और औरत का की तरफ जो इशारा किया गया है उससे आदम और हव्वा है। आप मुझे बताओ, हव्वा जैसी नेक औरत हो, आदम जैसा मासूम मर्द हो, जन्नत का माहौल हो, जिसके बारे में कुरान कहता है इल्ला कीलन सलामन सलामा, जहां सिर्फ सलामती सलामती है, वहां याशी नहीं, वहां बदकारी नहीं, वहां फैश गोई नहीं, वहां फैश कलाम नहीं, वहां लगवियात नहीं, वहां खुराफात नहीं, वहां गुनाह नहीं, गुनाह का तसव्वुर नहीं। अल्लाह अकबर। ऐसी पाक दामन हव्वा है, ऐसे मासूम आदम है। लेकिन मंगनी के बाद, मंगनी का मफहूम मैंने पेश कर दिया इस माना में कि मुख्तस कर दिया आदम के लिए। आदम बढ़ रहे हैं, अल्लाह कहते बात न करना जब तक निकाह न हो। आप मुझे बताओ, वो आदम जिसकी शराफत की खैरात आदमी को मिली तो वो आदमी कहलाया, वो इंसान को मिली तो वो आदमी कहलाया, उस आदम को कहा जाता है आदम मंगनी के बाद बात न करना, यानी मुख्तस होने के बाद बात न करना। अल्लाह कब तक? जब तक निकाह न हो जाए। आप मुझे बताओ, जन्नत के माहौल में जब आदम को रोक दिया गया कि निकाह से पहले हव्वा से बात न करना, तो आज तुम्हें किसने इजाजत दे दी कि तुम निकाह से पहले जो है वो मंगीतर की बाइक पर घूमो या फोन पर लंबी लंबी गुफ्तगू करो? बड़ी माजरत के साथ, नश्तर जो लगाता है वो दुश्मन नहीं होता। भाभियां ट्रेन करती है अपनी ननन को, देखो ऐसे बात करना। बड़ी बहनें छोटी भाई बहन को माज़अल्लाह यूं गाइड करती है, देख तेरे मंगीतर का फोन आए तो यूं डायलॉग बोलना, ओ जालिम बहन, तुझे तो बहन ज़ैनब की तरह होना चाहिए था। ओ जालिम बहन, तुझे तो रुकैया की तरह बहन होना चाहिए था। ओ जालिम बहन, तुझे तो आसिया की तरह बहन होना चाहिए था। तू कितनी जालिम निकली कि छोटी बहन को तू मंगीतर से बात करके उकसा कर उसकी जिंदगी को बर्बाद कर रही है, उसकी जिंदगी को तबाह कर रही
نہیں ہے۔ اسلام میں منگنی کے بعد لمبی لمبی گفتگو کا کوئی تصور نہیں، بوائے فرینڈ کا کوئی تصور نہیں، گرل فرینڈ کا کوئی تصور نہیں۔ جو محبت شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے وہ بڑی پائیدار ہوتی ہے۔ کیا تم نے دادا دادی کی محبت کو نہیں دیکھا؟ بوڑھے ہو گئے لیکن اتنا پیار ہے کہ دیکھ کر کے دل اش اش کرتا ہے، طبیعت جو ہے بے چین ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، کیسی محبت ہے۔ ہم اپنی ماتھے کی آنکھوں سے کبھی اپنے دادا دادی کو دیکھتے ہیں، کبھی اپنے والدین کو دیکھتے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک مثالی محبت۔ اور آپ کو بتاؤں، محبت جب شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے تو تاج محل بنتے ہیں۔ محبت جب شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے سمرقند بنتا ہے۔ محبت جب شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے بخارا وجود میں آتا ہے۔ محبوب کے رخسار کے تل پر کبھی سمرقند و بخارا بنتے ہیں، کبھی صورت ممتاز پر تاج کا وجود آتا ہے۔ لیکن جب شادی سے پہلے سب کچھ ہو جاتا ہے تو پھر طلاقیں واقع ہوتی ہے، گھر اجڑتے ہیں، اور یانیت کی بنیاد پر چند دن کی چاندنی، چند دن نہیں 4 دن کی چاندنی، پھر اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے۔ آؤ اپنی قوم کی بیٹیوں کو سکھا دے کہ منگنی کے بعد منگی تر سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، ہوگا تو نکاح کے بعد ہوگا، ہوگا تو شادی کے بعد ہوگا، اور پھر شان سے ہوگا کہ شریف کی بیٹی کا انداز یہ ہے، غریب شوہر مل جائے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے، امیر شوہر مل جائے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے، عادل ملے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے، ظالم ملے اس کے ساتھ بھی نباہ کرتی ہے۔ اللہ اکبر، شریفوں کی بیٹیوں کی پہچان ہے، گھر سے دلہن جوڑا پہن کر نکلتی ہے ماں کے گھر سے، اور شوہر کے گھر سے کفن پہن کر نکلتی ہے۔ وہ جھگڑوں کی داستان لے کر کبھی ماں باپ کو بہکانے نہیں آتی، کبھی ماں باپ کو ورغلانے نہیں آتی، اور اگر بیٹی آ بھی جائے تو ماں باپ سنت مصطفیٰ کے مطابق اس کو سمجھا بجھا کے رخصت کرتے ہیں۔ آؤ میں آپ کو بتاؤں، ہمارے بزرگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، ایک مرتبہ یوں ہوا، نازوں سے پلنے والی، نم سے پلنے والی، اللہ اکبر، وہ سیدہ فاطمہ جو فرش پر چلے تو یوں لگتا ہے عرش زمین پر آ گیا، جس کے گھر میں سید الملائکہ جبریل امین بھی کبھی اجازت کے بغیر نہ آتے ہوں، وہ سیدہ کائنات۔ ایک مرتبہ کوئی بات ایسی ہو گئی، وہ کوئی بات یوں ہو گئی کہ مولائے کائنات نے کہہ دی بات، سیدہ ناراض ہوئی اور ناراض ہو کر کہا رکو، ابھی اپنے ابا سے یعنی مصطفیٰ کریم سے ہم آپ کی شکایت کریں گے۔ آ گئی، میرے نبی غیب دا نبی، میرے نبی کو اللہ نے علم ما کانا وما یکون عطا فرمایا۔ اس کے بعد سیدہ کا گھر اور آقا کے گھر میں صرف ایک دیوار کا فاصلہ تھا، اپنی پیوندوں والی چادر اوڑھی اور اوڑھ کر دروازے پہ آئی، دستک دیا، اوب کا کریمہ کا دروازہ کھولے، آقا کریم نے اندر سے پوچھا کون ہو تم؟ سیدہ کی آواز تو آقا جانتے تھے، اما عائشہ صدیقہ کہتی ہے حضور کی آواز سے سب سے زیادہ اگر کسی کی آواز مشابہ تھی تو سیدہ فاطمہ کی آواز، حضور کے کردار سے سب سے زیادہ کسی کا کردار مشابہ سیدہ فاطمہ کا، حضور علیہ السلام کی سخاوت سے سب سے زیادہ کسی کی سخاوت مشابہ تھی تو سیدہ فاطمہ کی سیرت میں، صورت میں، بولنے میں، چلنے میں، اٹھنے میں، بیٹھنے میں، حیا میں، کردار میں، گفتار میں، رفتار میں، انداز میں وہ اپنے بابا مصطفیٰ جان رحمت سے بڑی مشابہ تھی۔ آواز آئی، دروازہ تو کھولے، اندر سے آواز آئی کون ہو تم؟ اللہ اکبر، زمین نیچے سے، پیروں کے نیچے سے نکل گئی، کبھی یہ لہجہ بابا کا نہیں دیکھا، کہا کون ہو تم؟ اس کے بعد عرض کی آقا میں آپ کی بیٹی فاطمہ ہوں۔ اندر سے آواز آئی کون فاطمہ ہو تم؟ اللہ اکبر، یہ لب و لہجہ میرے رسول نے کہا کون فاطمہ ہو تم؟ کہنے لگی یا رسول اللہ حسنین کی امی فاطمہ۔ کہا کون فاطمہ حسنین کی امی؟ کہا حضور آپ کی بیٹی فاطمہ۔ کہا کون میری بیٹی فاطمہ؟ تو کہا حضور بندہ پرور آقا علی کی بیوی فاطمہ۔ علی کا نام لیا تو آقا نے کہا فاطمہ شوہر سے ناراض ہو کر آئی ہے، آج میرا دروازہ تیرے لیے نہیں کھلے گا، جا پہلے علی کو راضی کر لے، اس کے بعد
اور فاطمہ سن، اگر یہاں علی کو ناراض کر کے آئی تو تیرا بابا مصطفیٰ آج تجھ سے نہیں ملتا، اور اس حالت میں تیرا انتقال ہو گیا تو قیامت میں بھی میں تجھ سے ملاقات نہیں کروں گا، جا پہلے علی کو راضی کر اس کے بعد آنا۔ سیدہ گئی، اب اپنا دوپٹہ مولائے کائنات علی کے مرتضیٰ کے قدموں میں رکھا، کہا علی مجھے معاف کر دو۔ علی مرتضیٰ مسکرا کر کہتے ہیں فاطمہ میں تو تم سے ناراض نہیں ہوا تھا، تم ہی تو ناراض ہو کر کے گئی تھی، میری جان میری فاطمہ میں نے تمہیں معاف تو کر دیا، جاؤ میں تم سے راضی ہو گیا۔ مولائے کائنات علی مرتضیٰ نے ہماری مقدس ماں سیدوں کی ماں جب فاطمہ کو مسکرا کے معاف کیا، اتنے میں میرے آقا اندر تشریف لائے اور دونوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دعائیں دی، اللہ تمہاری محبتوں کو قائم رکھے، تم